बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, वेलकम टू ट्रैवल टू अवर चैनल। फ्रेंड उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। फ्रेंड, हम लोग यूट्यूब के लिए वीडियोस वगैरह बनाते रहते हैं और जो हमारा चैनल है इसका बेसिकली जो काम है वो यही है कि आपको हर कंट्री की जो इमिग्रेशन अपडेट, वीज़ा इन्फॉर्मेशन जो है वो आपके साथ शेयर करें और सही मानों में जो सही इन्फॉर्मेशन होती है वो आपको बताएं, ताकि आप अपने पैसे जो ज़ाया करते हैं या एजेंटों के हाथ लग जाते हैं उससे आपकी जितनी हो सके हम बचत करवाएं। हमारी कोशिश होती है, बाकी अमल आपने करना होता है। हम लोग आपके साथ जो भी इन्फॉर्मेशन शेयर करते हैं वो हमारी जेन्युइन और 100% अल्हम्दुलिल्लाह ठीक होती है, और फेक न्यूज़ या फेक इन्फॉर्मेशन जो है वो आपके साथ शेयर नहीं करते, क्योंकि उसमें हमारा भी टाइम वेस्ट होता है और आपका भी टाइम वेस्ट होता है। अब दूसरी चीज़ जो आपके साथ डिस्कस करेंगे कि मैं अपनी हर वीडियो में कहता हूं कि हम लोग आपको हर एक बंदे को अपना नंबर जो है वो नहीं दे सकते। आप अपना नंबर जो है वो हमारी जो कमेंट सेक्शन होता है वहाँ पे छोड़ दिया करें, हम लोग खुद आपके साथ कॉन्टेक्ट कर लिया करेंगे। अब सबसे पहले आप सब भाइयों से रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारे चैनल ट्रैवल टू वर्ल्ड को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, साथ में बेल का आइकन होगा उसके ऊपर भी ज़रूर क्लिक करिएगा, ताकि हमारी आने वाली नई वीडियो जो है उसको बआसानी आप देख सकें। दो चीज़ें मैंने आपके साथ आज डिस्कस करनी है जिस पे काफ़ी ज़्यादा जो है वो प्रॉब्लम्स हो रही हैं, और ये जो चीज़ें हैं ये दोनों ही मलेशिया के मुतालिक है और मलेशिया में जो रीहायरिंग चल रही है उसके मुतालिक है। फ्रेंड, ये वीडियो जो है वो आपके लिए उम्मीद करते हैं कि बड़ी अच्छी साबित होगी और आपको बड़ी जो चीज़ें हैं, बड़े नुकसान जो है आपका ख़ास तौर पे जो पैसे का नुकसान है उससे बचाएगी। सबसे पहले एक चीज़ मैं आपको बताता चलूँ कि रीहायरिंग जो फिंगर्स जो हैं वो किन कंपनियों के होंगे और उसका तरीक़ेकार क्या और किस तरह फिंगर होंगे। फ्रेंड, एक चीज़ आप जहन में रखें कि जितनी भी छोटी कंपनीज़ हैं, मिसाल के तौर पे एक कंपनी का कैपिटल होता है, कैपिटल 10 मिलियन हो सकता है, यानी कि 10 लाख रिंगिट हो सकता है, 50 लाख रिंगिट हो सकता है, 1 लाख रिंगिट हो सकता है। वो कंपनीज जिनका कैपिटल बहुत कम है, मिसाल के तौर पे एक कंपनी है, उस कंपनी पे 2 से 3 शॉप्स हैं। शॉप्स मतलब यानी कि कोई भी कर लो, मोबाइल एसेसरीज़ की है या गारमेंट्स की है या कारपेट्स की हैं, कोई भी शॉप्स हैं, तो उनकी रीहायरिंग जो है वो किसी सूरत भी नहीं हो सकती। ये बात अपने ज़हन में रखें। क्यों नहीं हो सकती? कि इस रीहायरिंग में, इस फिंगरप्रिंट्स में ये गवर्नमेंट की तरफ से एक अनाउंसमेंट है कि हम लोगों ने चेक करना है कि आपको कितनी जो है वो वर्कर की ज़रूरत है, हालांकि आपको वर्कर की ज़रूरत है भी कि नहीं है। जिस तरह ये पिछले दिनों एक केस हुआ है, जो एक 61 ईयर ओल्ड जो माई है वो पकड़ी गई, एक बीबी जो पकड़ी गई है, तो उस पे हम लोगों ने वीडियो बनाई थी, तो आपके साथ उसकी इन्फॉर्मेशन शेयर की थी। तो उसकी भी यही प्रॉब्लम थी कि उस माई के, उस औरत के नाम जो कंपनी थी वो उसने एक छोटी सी कंपनी क्रिएट करने के बाद जो है उसने कहा जी मैं रीहायरिंग करवाती हूँ, फिंगर करवाती हूँ, तो 2-2 हज़ार 3-3 हज़ार रिंगट वो फी बंदे से लेती रही। अब उस कंपनी को वर्कर की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि उस कंपनी का कोई काम ही नहीं है। जब वर्कर की ज़रूरत तो उस टाइम आप फिंगर तो उस टाइम करवा सकते हैं ना, जब आपको, आपकी कंपनी को किसी वर्कर की ज़रूरत है तो आप बंदे को हायर कर सकते हैं। लेकिन आपकी कंपनी को ज़रूरत ही नहीं है बंदों की, आपकी कंपनी का सिर्फ नाम ही है, काम उसका कुछ भी नहीं है, तो उसके फिंगर तो नहीं हो सकते ना। तो ये बात ज़हन में रखें कि जिस कंपनी का कैपिटल मिसाल के तौर पे 1 लाख रिंगट है या 2 लाख रिंगट है, उस कंपनी के फिंगर किसी सूरत नहीं हो सकते। हमारे कुछ भाई हैं, अब उनको क्या कहें, रमज़ान शरीफ का महीना चल रहा है, इसमें भी उनको थोड़ा बहुत भी जो है ना वो ख्याल नहीं आ रहा, जो टिक टॉक पे बैठे हैं ख़ास तौर पे। एक चीज़ अपने जहन में रखें, टिक टॉक पे जितने लोग बैठे हैं उनमें से 90% जो है ना वो फ्रॉड कर रहे हैं। एक छोटी सी क्लिप बनाई और अपलोड कर दी, अब वो बंदे को डबल माइंड कर देते हैं कि वो बंदा सोचने लग जाता है कि यार ये जिस तरह तरीके बता रहा है इस तरह तो बड़ी आसानी से हो जाएगा। तो इस तरह का कोई सीन नहीं है, और ना ही कोई मलेशिया गवर्नमेंट की तरफ से कोई अनाउंसमेंट है कि जी छोटी छोटी जो कंपनीज़ हैं वो आके फिंगर करवा लें, इस तरह का कोई सीन नहीं है। आपने ख़ास तौर पे इन चीज़ों से बचना है। मलेशिया की जो बड़ी कंपनीज़ हैं
مثال کے طور پہ جن کا 50 لاکھ کیپٹل ہے، 50 لاکھ رنگٹ کیپٹل ہے، اس کے بعد اس کمپنی کو بندوں کی ضرورت ہے، ان کے فنگرز ہو رہے ہیں. اب اگر آپ کہنا کہ یہ کچھ دنوں بعد جو ہے وہ چھوٹی کمپنی کے فنگر ہو جائیں تو بھائی تو پیچھے دن کیا رہ گئے ہیں، پیچھے ٹوٹل جو ہے وہ 60 ڈیز رہ گئے، یعنی کہ 2 مہینے پیچھے پڑے ہیں. اب جب آپ نے فنگر کروانے ہوتے ہیں تو اس کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ آپ کو اپنی کمپنی کے پہلے سارے ڈاکومنٹس جو ہیں وہ لینے ہوتے ہیں، پھر آپ کو اپنی کمپنی جو ہے وہ امیگریشن کی ویب سائٹ پہ جا کے وہاں پہ اپنے سارے ڈاکومنٹس ان کو دیتے ہیں. وہ آپ کی کمپنی کے ڈاکومنٹس چیک کرتے ہیں، ساری آپ کی کمپنی کی ڈیٹیل لیتے ہیں، اس کے بعد وہ وزٹ کرتے ہیں. اب وزٹ میں یہ ہو جاتا ہے کہ آپ کا پیسہ چل جاتا ہے، آپ ان کو پیسہ کھلا دیں. لیکن آج کل تو ملیشیا کے حالات جو ہیں وہ بڑے ٹائٹ ہیں، اور خاص طور پہ امیگریشن کے معاملے میں تو انہوں نے کافی جو ہے وہ اپنے لا چینج کر دیے، اور بڑے اپنے جو آفیسر ہیں ان کو معطل بھی کر دیا صرف اسی وجہ سے کہ کیونکہ وہ کرپشن کرتے تھے. تو یہ چیز آپ اپنے ذہن میں رکھیں کہ اس طرح کا کوئی سین نہیں ہے. آپ اگر یہ سوچتے ہیں کہ یہ چھوٹی موٹی جو کمپنیز ہیں، ہمارے جاننے والا ہے جس کی کمپنی ہے اس کے فنگر ہو جائے، تو بھائی یہ اس طرح کا کوئی سین نہیں ہے. جب آپ کی کمپنی کے ڈاکومنٹ سارے سبمٹ ہوتے ہیں، آپ کو اپنی کمپنی رجسٹرڈ کروانی پڑتی ہے، اس کے بعد آپ کو اپروول لینی پڑتی ہے. اب مجھے ایک چیز کی بتائیں کہ کم سے کم جو آپ اپروول لے سکتے ہیں نا وہ 70 ورکرز کی اپروول لے سکتے ہیں، یعنی کہ 70 لڑکوں کی ورکر کی آپ اپروول لے سکتے ہیں ایک ٹائم میں. کم سے کم اس سے کم آپ اپروول لے ہی نہیں سکتے. اس سے اوپر جتنے مرضی بندوں کی اپروول لے لیں. جب آپ نے اپروول لینی ہوتی ہے 70 بندوں کی آپ اپروول لیتے ہیں، تو اس میں سے یہ ہے کہ آپ کو 70 بندوں کے لیے اپلائی کریں، وہ 70 بندوں کی اپروول نہیں ملے گی آپ کو ملے گی کم سے کم کوئی زیادہ سے زیادہ یا کم سے کم 40 یا 50 لوگوں کی اپروول مل جائے گی. اب جب ان کی اپروول لینی ہوتی ہے، مثال کے طور پہ آپ نے 70 جو بندے ہیں ان کے لیے اپروول لینی ہے، تو آپ نے فی بندہ جو ہے وہ 2000 رنگٹ سیکورٹی جمع کروانی ہوتی ہے. اب آپ میں سے جو سمجھدار بندہ ہے وہ مجھے یہ بتا دے کہ ایک کمپنی کا کیپٹل 1 لاکھ رنگٹ یا 2 لاکھ رنگٹ، ٹھیک ہے، 2 لاکھ رنگٹ یا 3 لاکھ رنگٹ ایک کمپنی کا کیپٹل ہے، اور اس کی 3-4 دکانیں ہیں، اور 70 بندوں کی وہ اپروول لے رہا ہے، اور وہ اس کا دماغ خراب ہے کہ جس کا اس کو فائدہ ہی نہیں ہونا، وہ لوکل بندے ہائر کر لے. لوکل بندے بھی آپ میں سے بہتر جانتے ہیں جو لوگ ملیشیا میں رہتے ہیں کہ لوکل جو ہے وہ تو فارنر سے بھی کم سیلری پہ وہاں پہ جو ہے وہ کام کر لیتے ہیں، جس کا نقصان فارنر کو ہوتا ہے. وہ تو آپ 800 رنگٹ دیں گے اس پہ بھی کام کر لے گا. تو اس کا فائدہ جو وہاں کا کمپنی کا اونر ہے اس کو کیا ہے بھائی؟ اس کو تو وہ بندہ چاہیے نا جو کم سیلری پہ آئے، کام زیادہ کرے. اس کو اس طرح کا بندہ تو نہیں چاہیے نا جو کام کرے نا اور سیلری اس کو زیادہ سے زیادہ ملے. اس طرح کا نہیں ہوتا. تو وہ کس طرح مطلب یعنی کہ 70 بندوں کا جو ہے وہ فی بندہ جو ہے 2000 رنگٹ سیکورٹی جمع کروائے گا. 2000 رنگٹ سے مراد یہ ہے، آپ 70 سے ملٹیپلائی کریں گے وہ تقریباً 1,40,000 رنگٹ بنتا ہے. اب وہ بندہ پاگل ہے، وہ 1,40,000 رنگٹ جو ہے وہ سبمٹ کروائے، اس کے بعد جو ہے وہ اپروول لے اور وہ ذلیل ہو، کبھی بھی نہیں وہ کرے گا. تو یہ جو ٹک ٹاک پہ بھاشن دینے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں نا، لوگوں کو پریشان کر رہے ہیں. پہلے لوگ اتنے پریشان ہیں، اوپر سے آپ لوگ پھر پریشان کر رہے ہو. کوئی تھوڑا سا خدا کا خوف کھاؤ اور ان چیزوں سے گریز کرو. بڑی بڑی جو کمپنیز ہیں ان کے ساتھ آپ کانٹیکٹ کریں. ہمارے پاس بھی کمپنیز اویلیبل ہیں بڑی بڑی، جن کے ہم لوگوں نے فنگر یہ 2 دن پہلے کروائے بھی ہیں. تقریباً 45 بندہ تھا جس کے فنگر کروائے ہیں. تو بڑی بڑی جو کمپنیز ہیں نا ان کے ساتھ کانٹیکٹ کریں اور اپنا کام کروائیں. اس انتظار میں ہرگز نہ بیٹھیں. ہم لوگ اپنی ویڈیو میں کہتے رہتے ہیں آپ کو کہ اگر آپ اس انتظار میں بیٹھ رہے ہیں نا کہ چلو جی کروا لیں گے، تو یہ اتنی آسانی سے نہیں ہونا. یہ پروسیجر ہوتا ہے کم سے کم 2 سے 3 ماہ کا. سٹیپ بائی سٹیپ سارا کام ہوتا ہے. ایک دم نہیں ہوتا کہ ایک دم آپ گئے اور آپ کا سارا کام کلیئر ہوگا اور آپ کو پرمٹ نکال کے وہ دے دیں گے. اس طرح کا کوئی صحیح نہیں ہے، اس پہ ٹائم لگتا ہے. تو یہ ساری چیزیں اپنے ذہن میں رکھیں. اس کے علاوہ پھر بھی آپ کے ذہن میں اگر کوئی سوال ہو، کچھ پوچھنا ہو، تو آپ ضرور ہمارے سے پوچھ سکتے ہیں. ہم لوگ آپ کی خدمت کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں اور کوشش کریں گے کہ آپ کو صحیح جو ہے طرح سے گائیڈ بھی کریں اور صحیح انفارمیشن دیں. ایک چیز جو اینڈ پہ میں کہوں گا وہ یہ کہ امیگریشن کی طرف سے کوئی اناؤنسمنٹ نہیں ہے کہ انہوں نے اس پر جو پروگرام ہے اس کی ڈیٹ کو بڑھا دی ہے. 30 جون 2021 لاسٹ ڈیٹ ہے. ابھی تک کسی قسم کی اناؤنسمنٹ نہیں ہوئی کہ اس کے بعد بھی جو ہے یہ کام چلتا رہے گا. ہاں یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ کل کا کوئی پتہ نہیں، کل کو وہ ڈیٹ بڑھا دے تو وہ ایک علیحدہ چیز ہے. لیکن ابھی تک آج جو 30/4/2021 تک
ابھی تک اس طرح کی کوئی نیوز نہیں ہے جس میں امیگریشن نے یہ اناؤنسمنٹ کی ہو کہ ہم لوگوں نے اس ریکیلیبریشن پروگرام کی ڈیٹ کو بڑھا دیا. امید کرتے ہیں آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی. کمنٹ میں ضرور بتائیے گا. اگر اس کے علاوہ آپ ہمارے سے بہتر جانتے ہیں اور ہم لوگوں نے اگر کوئی غلط انفارمیشن آپ کو دی ہو تو آپ نے ضرور ہمیں کمنٹ میں مینشن کرنا ہے تاکہ ہم لوگ بھی اپنی غلطی کو سدھاریں اور آپ کو غلط انفارمیشن نہ دیں اور آپ کا ٹائم ویسٹ نہ کریں. ہمیں اجازت دیں. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.